রবিবার সকালটা চিন্তা হবে ছটা, দু কিনে তিনে ছটা। خلڑی لہا گینو میں چاہتا ہوں گل کالے کو درہ کو خلڑی لہا گینو سائیکل کدھر سی چوہے دی سائیکل دی ہوا بھری لگی ہوا کریں بلو 11000 دا پلے سودا کریں 11000 دا پلے سودا کر کے ٹھیک ہے سی کی ہوا بن گئی ہوا بھری لگی ریڑ